बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आज मैं एक नई सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहा हूँ, जो हफ़्ते में मैं जब वक्त मिलेगा कोशिश होगी कि हफ़्ते में कम अज़ कम एक दफ़ा मैं ज़रूर इस सीरीज़ की एक किस्त आपके साथ शेयर करूँगी, और वो होंगी सच्ची कहानियाँ। इस माशरे के वो कड़वे हक़ाइक़ और सच जो मुख्तलिफ़ लोगों के ज़िंदगी के वाक़यात होंगे, और वो हकीकत पर मबनी होंगे। एक एक लफ्ज़, एक एक चीज़ आपके साथ शेयर करूँगा। अब आप सोचेंगे कि उसके शेयर करने का मकसद क्या होगा, तो उसकी भी एक ख़ास वजह है। आज जब सोसाइटी मुआशरे में हम देखते हैं सियासी, समाजी, माशरती, दीनी, सियासी हर पहलू से, तो हम बिल्कुल ज़वाल का शिकार हैं, बिल्कुल फुक़दान हो गया है, कहत पड़ने वाला है हमारे मुआशरे में। जब हम सोसाइटी में देखते हैं तो चीज़ें, हमारे रुझानात और हैं और हम तवक्को रखते हैं किसी और चीज़ की। हम वो ज़मीन के अंदर कांटे रहे हैं और हम तवक्को ये कर रहे हैं कि उससे फल फूल सायादार दरख्त होंगे, तो ये मुमकिन नहीं है। जब ये सारी सूरत हाल देखता हूँ मैं हमेशा, तो मैं सिर्फ़ इस पे कुड़ता नहीं हूँ जो अल्लाह ताला ने हमें एक नेमत की सूरत में एहसास, दर्द, वो चीज़ें दी, तो जब वो फ़ील करते हैं तो हमारी ये कोशिश होती है कि उसको पॉज़िटिव वे, एक डायरेक्शन दे के हमेशा मुआशरे में पॉज़िटिव अपना एक कंट्रीब्यूशन अदा किया जाए। इसी सिलसिले में एक इदारे में एक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे मैं कुछ काउंसलिंग के जो केसेस होते हैं, उनकी मुख्तलिफ़ डायरेक्शन पे काउंसलिंग जो होती है, वो उनकी फैमिली मैटर्स के हवाले से होती है, खुला के हवाले से मामलात होते हैं, चीज़ें होती हैं। उसके अलावा उनके मेडिकल के मसाइल होते हैं, उनकी एजुकेशन के हवाले से उनकी कैरियर काउंसलिंग होती है, जॉब्स के हवाले से मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना, फैमिली के आपस में तल्लुकात बिगड़े हुए होते हैं, और बहुत से ऐसी चीज़ें जो हमें देखने को मिलती हैं, उनकी ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए चीज़ें देखी जाती हैं। तो वो सारी चीज़ों को पहले तो उनसे एक एक चीज़ को सुना जाता है कि उनकी ज़िंदगी पे एक्चुअल सिचुएशन है क्या, ये रीज़न वजूहात हुई क्यों थी, और अब जो जिस सिचुएशन में हैं वो वजह क्या है, और उसके बाद आगे उनकी ज़िंदगी में बेहतरी कैसे लाई जा सकती है। ये एक कमरे में, बंद कमरे में मैं सारी चीज़ें देखता था, तो मेरे ज़हन में आता था कि मैं हमेशा कुड़ता था इन चीज़ों को देख के कि हालात, सूरत हाल जा किस तरफ रही है। अपने अल्फाज में किसी को इंसान बता नहीं सकता, किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता। इंसान इसके साथ करे, अपने साथ करे तो करे क्या, इंसान घुटने लगता है, दम घुटने लगता है कि मुआशरा, सोसाइटी किस हद तक हम एक फुक़दान और कहत की सूरत में जा रहे हैं। तो आगे अंधा कुआं हमने गिरने जा रहे हैं। लेकिन इस कुड़ने की सूरत हाल से बेहतर था कि मैं उसको किसी ज़रिए से आपके साथ शेयर करता, और लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए, मुआशरे में बेहतरी लाने के लिए अपना किरदार अदा करते। तो आज पहले तो मेरे ज़हन में था कि मैं उसी को वीडियो लाइव करके जो पर्सन आए उसके साथ जब बात कर रहा हूँ, तो सिर्फ़ अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करके आप तक पैसे पहुँचा दूँ। लेकिन उसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो लोगों की प्राइवेसी रखी जाती है, मुख्तलिफ़ चीज़ों को हम सामने रखते हैं। तो मैंने ये सोचा कि बेहतर है कि मैं उसको बग़ैर किसी नाम के, बग़ैर किसी फैमिली के नाम के, हर चीज़ को बिल्कुल प्राइवेसी में रखते हुए, लेकिन बिल्कुल मुकम्मल हकीकत आपके सामने ना सिर्फ रखूं, उसका जो हल उस फैमिली को बताता हूं, जो उनकी ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए, जो मुआशरे में बेहतरी लाने के लिए हम अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो सिर्फ़ और सिर्फ उसकी वजह ये होगी, ना कोई शोहरत है, ना कोई और रीज़न, बल्कि इसका सिर्फ एक ही मकसद है कि आप तक वो कड़वे तल्ख़ हक़ाइक़ इस मुआशरे के, जो हर एक की ज़िंदगी में, जो मीडिया नहीं दिखाता, जो कोई और हाईलाइट नहीं करता, जिसकी तरफ इदारों की तवज्जो नहीं है, जिसकी तरफ अहले दर्द लोगों की तवज्जो नहीं, हर कोई अपनी ज़िंदगी के मकसद और पर्पज़ के पीछे लगा हुआ है। तो मेरी कोशिश थी उन चीज़ों को हाईलाइट करके आपके सामने रखा जाए, ना सिर्फ सामने रखा जाए, उसका हल भी बताया जाए। हर इंसान जो है वो अक्ल कुल नहीं होता। मुझे जो अल्लाह ताला ने फ़हम, अक्ल, शऊर और ये सारी चीज़ें अता की है इल्म की सूरत में, तो वो उसके मुताबिक मैं अपने फ़ैसले करता हूँ। हो सकता है कहीं आप मुझे भी उसमें अपनी राय दे दें, तो मैं उसके मुताबिक उनकी ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए उस चीज़ को देख सकता हूँ, लेकिन मैं अपनी हद तक जो चीज़ें करता हूँ वो आपके सामने रखूँगा। इसी सूरत हाल को पेश नज़र रखते हुए आज सबसे पहला केस जो मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ आपके साथ, ये वो तल्ख़ और कड़वे हमारी सोसाइटी के हक़ाइक़ हैं, जिस पे कई लोगों ने पर्दा, किसी ने इज़्ज़त का पर्दा रखा होता है, किसी ने लोगों की बातों का पर्दा रखा होता है, और किसी ने, अब कई मामलात होते हैं जिसकी वजह से लोग उसको दबा देते हैं, और मुआशरे में ऐसे
جیسے گٹر ہوتا ہے نا گندا، تو اس سے آپ ڈھکنا اٹھاتے ہیں تو ایک بدبو آتی ہے، سمیل۔ ہمارے معاشرے سوسائٹی میں انسانی رویے، انسانی معاملات اس حد تک ہم اس میں تدفن پیدا کر چکے ہیں کہ یہ ڈھکنے بند ہیں۔ جس دن یہ ڈھکنے کھلنے ہیں نا، جو معاشرے سوسائٹی میں آج آپ چند واقعات دیکھتے ہیں، ایک ہر طرف بدبو ہی بدبو، سمیل ہی سمیل۔ یہ انسانوں کے روپ میں جو آپ کو لوگ نظر آتے ہیں، یہ درندوں سے بھی، بھیڑیوں سے بھی برے حالات میں جا رہے ہیں۔ لیکن اس کی کوئی وجوہات تو ہیں، اس کی کوئی ریزن تو ہے، پیچھے کچھ اسباب تو تھے۔ ہم اس پہ بھی بات کر کے اس مسئلے کے حل اور اس سے تدارک، اس سے بچنے کے لیے باتوں کی طرف آئیں گے۔ آج جو پہلا جو کیس میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، آج کا ہی کیس، میں بڑا کڑتا رہا، میں سن کے مجھے رونا آ گیا، میری آنکھوں میں آنسو تھے کہ ہمارا سوسائٹی، معاشرہ جا کس طرف رہا ہے۔ یہ اس عورت کی داستان ہے جس کی 3 بہنیں تھیں اور اس کے ساتھ اس کے 2 بھائی تھے۔ اب 2 بھائی، اس کے ایک بھائی مزدوری کرتا تھا، دوسرا رکشہ چلاتا تھا، والد صاحب بزرگ تھے، 3 بہنوں کا بوجھ تھا، بقول ان کے کہ والدین کہتے تھے بوجھ ہے ہم اوپر۔ تو وہ کیا کیا، والدین نے شادی کر دی، جہاں جہاں رشتے مل رہے شادی کرتے گئے۔ جو وہ لڑکی تھی جس کی میں آج بات، سٹوری آپ تک، زندگی کی سٹوری آپ تک پہنچانے جا رہا ہوں، اس کے باپ نے اس کی شادی کو ایک یاش پرست بندے سے کی۔ اب وہ بڑا سرمایہ رکھنے، ہم یہی دیکھتے ہیں نا والدین میں، اب ساتھ ساتھ اس چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کروں گا جو معاشرے میں ریزن، وجہ بنتی ہیں۔ یعنی کہ ایک واقعہ ہوا، اس کے پیچھے اسباب ہوتے ہیں، اس کی ریزنز ہوتی ہیں، اس کی وجوہات ہوتی ہیں، محرکات ہوتے ہیں، وہ ساری چیزیں ہائی لائٹ کرتا جاؤں گا تاکہ آپ بھی اپنی زندگیوں میں اس کا کمپیریزن کریں اور آپ بھی اس سے سبق سیکھیں۔ اچھا، اس کی بیٹی، اس کے باپ نے رشتہ دیکھا، رشتہ آیا کہیں سے، وہ مرد جو تھا اس کی 35-38 ایئر عمر تھی۔ اب جو خاتون لڑکی تھی وہ ابھی 25 سے 24، 22، 23 اس کے قریب اس کی عمر تھی۔ اب والد صاحب نے دیکھا بہت بڑا گھر ہے، میری بیٹی جو ہے خوش رہے گی۔ صرف ہم انہی چیزوں کو دیکھتے ہیں نا کہ بڑا گھر ہو، اچھا کام کرتا ہو، کاروبار اچھا ہو، یہ کبھی نہیں دیکھتے کہ کتنا عزت کرتا ہے، کتنی رسپیکٹ دیتا ہے، کتنا لوگوں کے ساتھ اس کا اچھا بیہیویئر ہے، نشہ کرتا ہے، شراب پیتا ہے، کیا کرتا ہے، غلط کام کرتا ہے۔ ہم کچھ بھی نہیں دیکھتے، صرف یہی دیکھتے ہیں۔ جب انہوں نے سٹیٹس دیکھا، فوراً بچی سے پوچھے بغیر اس کی رشتہ کر دیا۔ بچی سے پوچھا بھی ہوگا، یہ بات پوچھی بھی ہوگی اور رشتہ کر دیا۔ اب جب رشتہ ہو گیا بچی کا، تو اس کے بعد وہ یاش پرست بندہ، آپ اندازہ لگائیں، اس نے 2 بچے اس کی طرف سے ہوئے، 9 سال ان کا ریلیشن، کے 8 سال رہا ان کا آپس میں ریلیشن رہا۔ اس کے بعد اسی جس بندے کی میں بات کر رہا ہوں، سب سے پہلی والدین نے غلطی کی رشتہ چوائس کرنے کی، کہ ان کی جو سوچ تھی، جو تھنکنگ تھی، وہ یہ تھی کہ ہماری بیٹی خوش رہے گی بڑے گھر میں، جو اچھا کماتا ہے، جو اچھا کھاتا ہے، ہمارے بچوں کو، ہماری بیوی کو، اپنی بیوی کو کھلائے گا اچھا ان کے ذریعے۔ تو یہ والدین کی یاد رکھیے گا، والدین کو یہ پہلی نصیحت ہے کہ وہ ہمیشہ جو ہے وہ اس کو جو بھی دیکھ رہے ہوں، پرپز وے دیکھ رہے ہوں، ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک چیز کو ہمیشہ ملوز خاطر رکھیں کہ کردار، کریکٹر کے حوالے سے اچھا انسان ہو، عزت کرتا ہو، رسپیکٹ دیتا ہو۔ اگر اس کی زندگی میں غربت ہے بھی صحیح، کم کماتا ہے، تو ایک وقت آئے گا کہ کوشش اسٹرگل کرتے وہ اپنی زندگی کو بہتر کر لے گا۔ لیکن اگر عزت نہیں دیتا تو عزت سے بڑھ کے کوئی مقام نہیں ہوتا۔ پہلی بات، یہاں سے آگے جہاں اس کی شادی ہوئی، اس بندے نے 9 سال بعد جو اپنے گھر میں کام کرتی تھی، ذرا آپ اندازہ لگائیے گا، جو اپنے گھر میں کام کرنے آتی تھی خاتون، اس کے ساتھ اس کا چکر تھا، اس نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ پہلے چکر چلائی رکھا، اس کے بعد جب بیگم کو تھوڑا بہت علم ہوا، اس کے بعد اس نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ اس خاتون نے جو ہے اس کو کہا کہ تم اپنا سامان، بوریا بستر اٹھاؤ اور تم چلی جاؤ ہمارے گھر سے۔ اب وہ 2 بچوں کی ماں، 2 بچے سڑک پہ آ گئے، ماں بھی سڑک پہ آ گئی۔ اب اس نے اس کو خلا وغیرہ کو دے نہیں رہا تھا، ایک طرف سے وہ بلیک میل کر رہا تھا، دوسری طرف سے وہ اس کو رکھنے کو تیار نہیں تھا، اور تیسری طرف اس نے وہ ایک خاتون جو اس کے گھر میں کام کرنے کے لیے لڑکی آتی تھی، اس سے شادی کر لی۔ ایک نئی خاتون لڑکی تھی، ینگ۔ اب یہ ساری صورتحال ہوئی کیوں؟ اگر وہ جو شخص ہے جس نے یہ شادی کی، جس نے رشتہ جوڑا، اگر تو وہ شخص جس کی میں بات کر رہا ہوں، جو یاش پرست جسے میں کہہ رہا ہوں، اگر اس کے اندر رزق حلال ہوتا، اس کے ماں باپ نے اسے غلط صحیح کی ڈائریکشن بتائی ہوتی، دین کے حدود و قیود بتائے ہوتے، تو کبھی وہ یہ اتنی بڑی غلطی نہ کرتا۔ اس کے دل میں احساس ہوتا، اس کے دل میں رحم ہوتا، وہ ایک بیوی کا باپ ہے،
وہ ایک بیوی کا شوہر ہے، 2 بچوں کا باپ ہے، اسے اس چیز کا احساس ہوتا کہ میں ان بچوں کا کیا حال ہوگا، اپنے جذبات، اپنے احساسات، اپنی نفس کی جو خواہشات تھیں ان کو کنٹرول کرتا، وہ اس کو سمجھ سکتا تھا ساری سچویشن کو، لیکن نہیں سمجھا۔ کیوں؟ نہ اسے دین کی حدود و قیود بتائی ہوں گی، نہ اسے فرائض و حقوق بتائے ہوں گے، اور نہ ہی اس کے اندر رزق حلال ہوگا۔ اس کی وجہ سے اس نے یہ سارا عمل کیا۔ تو آپ بھی اپنے اگر بچوں کے ساتھ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد ایسی نہ ہو تو ان کے اندر یہ 3 کام لازمی کریں۔ اب اس کے ساتھ ہی وہ وہاں سے عورت جو ہے وہ چلی گئی۔ اس کے بعد اگلا، اب معاشرے کی، اب یہ گھر سے میں نے اپنے ماں باپ سے سٹارٹ کیا، آگے رشتہ ہوا، رشتے سے سٹارٹ کیا کہ اس نے کیا سلوک کیا، اب آ جائیں سوسائٹی کے ساتھ کہ اتنے بڑے حادثے ہونے کے بعد، واقعات ہونے کے بعد سوسائٹی کس طرف جا رہی ہے، ہماری المیہ سوسائٹی کا کیا ہے۔ اچھا، اس کو جب یہ معاملہ ہوا تو اس کے بعد اس کو ضرورت پڑ گئی وکیل کی۔ اب وہ وکیل جس وکیل کے پاس جائے اور یہ ساری سٹوری سنائے، وہ کہے آگے سے، آپ اندازہ لگائیے گا ذرا ہماری اس چیز کا جہاں سے انصاف ملنا ہے، وہ کالے کوٹ پہن کے وہ لوگ، اللہ ماشاء اللہ اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن آپ ذرا اندازہ لگائیں، اس کا ایکسپیرینس شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ 4 سے 5 وہ وکلاء کے نام کے جو وکلاء ہیں ان کے پاس گئیں، تو وہ آگے سے رسپونڈ کیا ملا کہ آپ جو ہے نا وہ پرسنلی طور پہ نمبر شیئر کریں، آپ کا کام ہو جائے گا، پیسے دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ بس ہمیں خوش کر دیں۔ ذرا آپ اندازہ لگائیں، ایک انسان جو اتنی بڑی مجبوری میں، اتنی بڑی ٹینشن میں ہو، اور اس کے بعد اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ یار کچھ خدا کا خوف ہوتا ہے، کچھ شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتا ہے، یعنی احساس والی بات ہی ختم ہو گئی ہمارے معاشرے میں کہ ایک بندہ پہلے سے ہی اتنی بڑی تکلیف میں ہے، اس کا آپ پھر فائدہ، ایک ہوتا ہے نارمل سچویشن میں ایک انسان پہلے ہی اتنی بڑی تکلیف میں ہے اور انسان پھر اس کا اتنا فائدہ اٹھا رہا ہے۔ جب یہ وہ خاتون بات بتا رہی تھی، وہ رو رہی تھی، وہ کسی پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں تھی۔ آگے سنیں، آگے بتاتا ہوں، وہ رہے۔ اب ہوا کیا، یہ 4-5 جو وکیل تھے ان کے ساتھ یہ ساری معاملہ ہوا۔ اب جس وکیل کے ساتھ بات طے ہو گئی، کمٹمنٹ ہو گئی، ذرا آپ اندازہ لگائیں، ایک ڈائیورس کے کیس کے لیے 2 لاکھ روپیہ، 2 لاکھ روپیہ اس پڑھی لکھی اس بیچاری کو تو پتہ ہی نہیں ہے، ایک گاؤں سے آئی ہے شادی کر کے، اس کو یہ بھی نہیں پتہ کہ یہ وکالت، یہ عدالتوں کے چکر یہ کیا ہوتے ہیں، کورٹ کچہری، اس سے 2 لاکھ روپیہ اس بندے نے ڈیمانڈ کی۔ اب ایک طرف وہ پجاری تھے اپنی ہوس کے، دوسری طرف پجاری ہیں دنیا کے مال کے، تو اس نے 2 لاکھ روپیہ اس نے ڈن کر دیا، اسے سائن دیا، اسے سارا کچھ کروایا، اس بیچاری نے ادھر ادھر سے اٹھا کے کہیں سے وہ سارا کچھ اس کو جناب دیا۔ اور وہ اچھا یہاں پہ ایک اور المیہ کہ اس کے ماں باپ نے کہا بچوں کو چھوڑ آؤ تو ہم آپ کو گھر میں رکھتے ہیں، بہنیں بھائی سب نے جواب دے دیا، سب کی شادیوں ہوئی تھی، سب کی اپنی بیویاں تھیں، اپنے بچے تھے، یہاں رشتے بھی ختم گئے، رشتے بھی جواب دے گئے، سوسائٹی تو بعد کی بات ہے۔ اس وکیل نے جناب اسے 1.5-2 لاکھ روپیہ اوکے کروایا، اس کے بعد اس نے کوئی 50,000 70,000 کر کے کہیں مینیج کر کے دیا، اس کے بعد ابھی وہ قسطوں میں اسے باقی بھی قرضے اتار رہی ہے، اور وہ اب بتا رہی ہے کہ ابھی وہ بھی مجھے بلیک میل کر رہا ہے، وہ وکیل بھی مجھے پیسے کے چکر میں بلیک میل کر رہا ہے، اور خدا گواہ ہے جو وہ جس وقت میری بات ہو رہی تھی اس کی آہیں تھیں، سسکیاں تھیں، ہچکیاں بندھی ہوئی تھیں، اور میں سوچ رہا تھا کہ اللہ رب العزت پتہ نہیں ہمارے معاشرے کو کیسے لے کے چل رہا ہے۔ ہمارے اندر ہر قسم کی وہ خرافات، وہ ہر قسم کی بیماریاں موجود ہیں جو اس وقت جتنے نبی آئے ان کی جو قومیں تھیں ان کے اندر موجود تھی، آج ہمارے اندر وہ ہر طرح کی بیماری موجود ہے، لیکن پتہ نہیں ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ اتنا بڑا، ہاں کاش ہم ہیں حضور کی امت، لیکن اتنا بڑا کرم ہے اس کا کہ اس نے یہ سارے راز، اس نے پردہ ڈالا ہوا ہے اس قوم کو، پھر بھی لے کے جا رہا ہے۔ لیکن اس سے بڑی سزا کیا ہوگی، جیسے ہمارے حکمران مسلط ہیں، آپ کے سامنے ہیں، ہر کوئی پریشانی کے عالم میں ہے، جس کے پاس پیسہ بھی ہے وہ بھی بے سکونی میں ہے، اور جس کے پاس نہیں ہے وہ بھی بے سکونی میں ہے، تو زندگی میں سکون تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ معاشرے سوسائٹی کو ہم اس نہج پہ لے گئے ہیں جہاں پہ یہ ساری صورتحال ہے۔ اب وہ کسی پہ اعتماد کرنے کے قابل نہیں ہے خاتون، وہ آنے کو تیار نہیں تھی، وہ بات سننے کو تیار نہیں تھی، وہ کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں تھی، کیسے تیار ہوگی
जिस से वास्ता पड़ा उसने, जैसे इंसान जानवर भूखा होता है ना, शेर भूखा होता है तो वो नोच लेता है अगले बंदे को, ऐसे वो ये नहीं देखता उसकी टांग टूटी हुई है, उससे पहले जख्म हुआ है, नहीं वो ये नहीं देखता, बल्कि वो अपना शिकार, अपने पेट की पूजा करता है, शिकार देखता है। आज हम इंसानों से गिरते हुए हम जानवरों की सतह पे चले गए हैं। हर इसी तरह हर बंदा दूसरे को नोच के खा रहा है। खुदारा ये बात बताने का, समझाने का मकसद ये था। मैंने सारी बात आपको बताई, सारी कहानी स्टोरी बताई और उसके साथ साथ उसकी रीज़न वजूहात भी बताई। अगर आपकी ज़िंदगी में भी ऐसा है, आपके आसपास ऐसा है, तो खुदारा अपने आप पे भी रहम करें, इस मुआशरे पे भी रहम करें। आगे हिसाब किताब होना है, एक एक चीज़ का हिसाब किताब होना है। और ख़ास तौर पे अल्लाह ताला अपनी ज़ात के हवाले से तो हो सकता है आपको माफ़ कर दे, लेकिन मामलात के हवाले से जो असल चीज़ आपसे पूछी जानी है, वो दुनिया के लोग जब तक आपको माफ़ नहीं करेंगे, आपको एक एक चीज़ का हिसाब देना होगा। और उस वक्त पता नहीं हमारे पलड़े में कोई चीज़ तराजू में होगी या नहीं होगी, तो उधर से वो जो शख्स जिनके साथ हमने ज़्यादतियाँ की हैं, हमारे जो कोई टूटे फूटे गुनाह सवाब की सूरत में मौजूद होंगे, वो भी हमें उन्हें देने पड़ेंगे अपनी नेकियों की सूरत में। तो खुदारा जितना हो सकता है अपना कंट्रीब्यूशन अदा करें इस माशरे सोसाइटी को तमीर करने के लिए, वरना हर शख्स अपने फ्यूचर, अपने मुस्तकबिल की खातिर जदोजहद कर रहा है। और उसे, जैसे मैंने आपको जानवरों की मिसाल की, उसे जिसे नोचना पड़ता है वो नोच लेता है, अपने बच्चों की खातिर, अपने पेट की खातिर, अपनी याशी की खातिर, अपने नफ्स की खातिर, हर चीज़ के लिए। तो इस पे रहम करें। और ये सारी स्टोरी जो आपको बताई है, अब इसका हल ये था जो मैंने आपको साथ साथ बताया कि सबसे पहले उसकी वालिदैन की गलती, फिर उसका जो आगे हस्बैंड निकला, उसकी रीज़न क्या बनी, फिर वो जो उसने किया, फिर मुआशरे में जो आपको वकीलों का हाल बता दिया, फिर जो बाकी सारे मामला, सारी सोसाइटी आपके सामने, इस सारे मंजरनामे को रखने का मकसद ये था कि जिस तरफ हम जा रहे हैं, हम देख के कुड़ते हैं कि ये मुआशरा सोसाइटी, ये आए रोज़ केसेस को देखते हैं, अपना अपना मुस्बत किरदार अदा करें, ताकि इस मुआशरे को बेहतरीन मुआशरा, जहाँ प्यार, मोहब्बत, इखलाक, एक दूसरे के साथ अच्छे मामलात, हर एक के काम आना, दूसरे की खिदमत करना, दूसरे की मदद करना, उसकी मुश्किल में उसके साथ खड़े हो जाना, ये सारी चीज़ें काश हमारे मुआशरे में पैदा हो जाए। अगर हम कोशिश नहीं करेंगे तो हम कभी तवक्को ना करें कि वहाँ फल उगें या सायेदार दरख्त उगें, वहाँ कांटे ही उगेंगे, हमें कांटे और हमें ही चुभने हैं। ये भी याद रखिएगा, इसलिए अपना पॉजिटिव किरदार अदा करें। अगली किस्त के साथ दोबारा हाजिर होंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।